118वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत यशवा की किताब उसका 13वां बाब, पहली आयत से लेकर 14वें बाब की 15वीं आयत तक। और यशवा बुढ़ा और उम्र रसीदा हुआ, और खुदावंद ने उससे कहा कि तू बुढ़ा और उम्र रसीदा है, और कब्जा करने को अभी बहुत सा मुल्क बाकी है, और वो मुल्क जो बाकी है सो ये है, फिलिस्तियों की सब इकलीम और सब जसूरी, सेहूर से जो मिस्र के सामने है, शुमाल की तरफ अकरून की हद तक जो कनानियों का गिना जाता है। फिलिस्तियों के 5 सरदार यानी गजी और अशदूदी और अस्कलूनी और जाती और अकरूनी और अवीम भी, जो जनूब की तरफ हैं, और कनानियों का सारा मुल्क और मगारा जो सिदानियों का है, अफीक यानी अमूरियों की सरहद तक, और जिबलियों का मुल्क, और मशरक की तरफ बाल जद से जो कोहे हरमून के नीचे है, हमात के मदखल तक सारा लुबनान, फिर लुबनान से मिस्र फातुल आलम तक कोहस्तानी मुल्क के सब बाशिंदे यानी सब सिदानी, उनको मैं बनी इस्राएल के सामने से निकाल डालूंगा। तू फक्त जैसा मैंने तुझे हुक्म दिया है मिरास के तौर पर उसे इसराइलियों को तकसीम कर दे। सो तू इस मुल्क को उन 9 कबीलों और मनस्सी के आधे कबीला को मिरास के तौर पर बांट दे। मनस्सी के साथ बनी रूबन और बनी जद ने अपनी अपनी मिरास पा ली थी, जिसे मूसा ने यरदन के उस पार मशरक की तरफ उनको दिया था, क्योंकि खुदावंद के बंदा मूसा ने उसे उन्हीं को दिया था, यानी अरोईर से जो वादी अरनून के किनारे वाक़या है, शुरू करके वो शहर जो वादी के बीच में है, और मीदबा का सारा मैदान देबून तक, और अमोरियों के बादशाह सेहून के सब शहर जो हसबून में सल्तनत करता था, बनी अमून की सरहद तक, और जलाद और जसूरियों और मकातियों की नवाही, और सारा कोहे हरमून और सारा बसंत सिल्का तक, और ऊद जो रफाइम की बकिया नस्ल से था, और अस्तारात और अद्रई में हुक्मरान था, उसका सारा इलाका जो बसन में था, क्योंकि मूसा ने उनको मारकर खारिज कर दिया था। तो भी बनी इस्राइल ने जसूरियों और मकातियों को नहीं निकाला। चुनाचे जसूरी और मकाती आज तक इसराइलियों के दरमियान बसे हुए हैं। फक्त लावी के कबीला को उसने कोई मिरास नहीं दी, क्योंकि खुदावंद इस्राइल के खुदा की आतिशी कुर्बानियां उसकी मिरास हैं, जैसा उसने उससे कहा था। और मूसा ने बनी रूबन के कबीला को उनके घरानों के मुताबिक मिरास दी, और उनकी सरहद ये थी, यानी अरोईर से जो वादी अरनून के किनारे वाक़या है, और वो शहर जो वादी के बीच में है, और मीदबा के पास का सारा मैदान, हसबून और उसके सब शहर जो मैदान में हैं, देबून और बामात बाआल और बैत बाआल माउन, और यहसा और कदीमात और मफात, और करीताइम और सिबमा और जोरातुल सहर जो वादी के कोह में है, और बैत फगूर और पस्का के दामन की ज़मीन, और बैत यसीमूत, और मैदान के सब शहर, और अमूरियों के बादशाह सेहून का सारा मुल्क जो हसबून में सल्तनत करता था, जिसे मूसा ने मिद्यान के रईसों अवी और रकम और सूर और हूर और रबा सेहून के रईसों समेत जो उस मुल्क में बसते थे कत्ल किया था, और बाऊर के बेटे बलआम को भी जो नजूमी था, बनी इस्राएल ने तलवार से कत्ल करके उनके मकतूलों के साथ मिला दिया था। और यरदन और उसकी नवाही बनी रूबन की सरहद थी। यही शहर और उनके गांव बनी रूबन के घरानों के मुताबिक उनकी मिरास ठहरे। और मूसा ने जद के कबीला यानी बनी जद को उनके घरानों के मुताबिक मिरास दी, और उनकी सरहद ये है, याजीर और जलाद के सब शहर, और बनी अमून का आधा मुल्क अरोईर तक जो रब्बा के सामने है, और हसबून से
رامت المصفا اور بطونیم تک، اور مہانیم سے دبیر کی سرحد تک، اور وادی میں بیت حارم اور بیت نمرہ اور سکات اور صفون یعنی حسبون کے بادشاہ سیہون کی اقلیم کا باقی حصہ، اور یردن کے اس پار مشرق کی طرف کنرت کی جھیل کے اس سرے تک یردن اور اس کی ساری نواحی، یہی شہر اور ان کے گاؤں بنی جد کے گھرانوں کے مطابق ان کی میراث ٹھہرے۔ اور موسیٰ نے منسی کے آدھے قبیلہ کو بھی میراث دی، یہ بنی منسی کے گھرانوں کے مطابق ان کے آدھے قبیلہ کے لیے تھی، اور ان کی سرحد یہ تھی: مہانیم سے لے کر سارا بسن، اور بسن کے بادشاہ اوج کی تمام اقلیم، اور یائر کے سب قصبے جو بسن میں ہیں وہ 60 شہر ہیں، اور آدھا جلعاد اور استارات اور ادرئی جو بسن کے بادشاہ اوج کے شہر تھے، یہ منسی کے بیٹے مکیر کی اولاد کو ملے، یعنی مکیر کی اولاد کے آدھے آدمیوں کو ان کے گھرانوں کے مطابق یہ ملے۔ یہی وہ حصے ہیں جن کو موسیٰ نے یریحو کے پاس مواب کے میدانوں میں یردن کے اس پار مشرق کی طرف میراث کے طور پر تقسیم کیا، لیکن لاوی کے قبیلہ کو موسیٰ نے کوئی میراث نہیں دی، کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا ان کی میراث ہے، جیسا اس نے ان سے خود کہا۔ یشوع کی کتاب اس کا 14واں باب۔ اور وہ حصے جن کو کنعان کے ملک میں بنی اسرائیل نے میراث کے طور پر پایا، اور جن کو الیعزر کاہن اور نون کے بیٹے یشوع اور بنی اسرائیل کے قبیلوں کے آبائی خاندانوں کے سرداروں نے ان کو تقسیم کیا، یہ ہیں: ان کی میراث قرہ سے دی گئی، جیسا خداوند نے 9.5 قبیلوں کے حق میں موسیٰ کو حکم دیا تھا، کیونکہ موسیٰ نے یردن کے اس پار 2.5 قبیلوں کی میراث ان کو دے دی تھی، پر اس نے لاویوں کو ان کے درمیان کچھ میراث نہیں دی، کیونکہ بنی یوسف کے 2 قبیلے تھے، منسی اور افرائیم، سو لاویوں کو اس ملک میں کچھ حصہ نہ ملا، سوا شہروں کے جو ان کے رہنے کے لیے تھے، اور ان کی نواحی کے جو ان کے چوپایوں اور مال کے لیے تھی۔ جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا، ویسا ہی بنی اسرائیل نے کیا اور ملک کو بانٹ لیا۔ تب بنی یہودا جلجال میں یشوع کے پاس آئے، اور کنزی یفنا کے بیٹے کالب نے اس سے کہا: تجھے معلوم ہے کہ خداوند نے مرد خدا موسیٰ سے میری اور تیری بابت قادس برنی میں کیا کہا تھا؟ جب خداوند کے بندہ موسیٰ نے قادس برنی سے مجھ کو اس ملک کا حال دریافت کرنے کو بھیجا، اس وقت میں 40 برس کا تھا، اور میں نے اس کو وہی خبر لا کر دی جو میرے دل میں تھی۔ تو بھی میرے بھائیوں نے جو میرے ساتھ گئے تھے لوگوں کے دلوں کو پگھلا دیا، لیکن میں نے خداوند اپنے خدا کی پوری پیروی کی۔ تب موسیٰ نے اس دن قسم کھا کر کہا کہ جس زمین پر تیرا قدم پڑا ہے وہ ہمیشہ کے لیے تیری اور تیرے بیٹوں کی میراث ٹھہرے گی، کیونکہ تو نے خداوند میرے خدا کی پوری پیروی کی ہے۔ اور اب دیکھ، جب سے خداوند نے یہ بات موسیٰ سے کہی، تب سے ان 45 برسوں تک جن میں بنی اسرائیل بیابان میں آوارہ پھرتے رہے، خداوند نے مجھے اپنے قول کے مطابق جیتا رکھا، اور اب دیکھ میں آج کے دن 85 برس کا ہوں، اور آج کے دن بھی میں ویسا ہی ہوں جیسا اس دن تھا جب موسیٰ نے مجھے بھیجا تھا، اور جنگ کے لیے اور باہر جانے اور لوٹنے کے لیے جیسی قوت مجھ میں اس وقت تھی ویسی ہی اب بھی ہے۔ سو یہ پہاڑی جس کا ذکر خداوند نے اس روز کیا تھا مجھ کو دے دے، کیونکہ تو نے اس دن سن لیا تھا کہ اناکیم وہاں بستے ہیں، اور وہاں کے شہر بڑے اور فصیل دار ہیں۔ یہ ممکن ہے کہ خداوند میرے ساتھ ہو، اور میں ان کو خداوند کے قول کے مطابق نکال دوں۔ تب یشوع نے یفنا کے بیٹے کالب کو دعا دی، اور اس کو حبرون میراث کے طور پر دے دیا۔ سو حبرون اس وقت سے آج تک
کنزی یفنا کے بیٹے کالب کی میراث ہے، اس لیے کہ اس نے خداوند اسرائیل کے خدا کی پوری پیروی کی، اور اگلے وقت میں حبرون کا نام کریت اربا تھا، اور وہ اربا اناکیم میں سب سے بڑا آدمی تھا، اور اس ملک کو جنگ سے فراغت ملی۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔